बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली मदद। यहाँ जो सारी दुनिया में मर्ज़ कोरोना वायरस फैल चुका है और तक़रीबन हर इंसान परेशान है, यहाँ पर मैं एक हदीस पेश करना चाहता हूँ कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मनक़ूल है कि बीमार को रास्ता न चलना चाहिए कि इससे मर्ज़ ज़्यादती के साथ औद करता है। तो पता चला जिसको ये मर्ज़ है उसको चलना फिरना नहीं चाहिए, मगर ये कि ये जो मुताद्दी मर्ज़ है तो चुनांचे हमको इस बात का इल्म नहीं है कि ये मर्ज़ में कौन मुब्तला है। इसीलिए हमारे देश में भी लॉकडाउन किया गया है कि जो सारे के सारे हज़रात अपने घर में रहें, और बेहतर है कि तमामी हज़रात घर ही पर क़याम करें और खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ करें कि जल्द अज जल्द इस मर्ज़ से हमको छुटकारा मिल जाए। और यहाँ पर यह भी अर्ज़ करना चाहता हूँ कि देखिए, सबसे बेहतर इलाज है सदक़ा। और सदक़े के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि जो मरीज़ है वही सदक़ा दे, बल्कि सेहतमंद भी अपनी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत के लिए और आफ़ात अर्ज़ी व समावी जिन्नो इंस के शरर व ज़रर से बचने की खातिर और ये महलिक अमराज से बचने की खातिर सदक़ा निकाले, बेहतर है। अब यहाँ पर खादिम ये अर्ज़ करना चाहता है कि इस वक्त जिसको आप और हम गरीब समझते थे, सिर्फ़ वो गरीब नहीं रहा, बल्कि जो मुतवस्सित है, इसका ताल्लुक़ मुतवस्सित घराने से है, उमर वो भी आज बिल्कुल गरीब और परेशान हाल नज़र आ रहा है। क्यों ना हो कि कारोबार बंद है और जो मुलाजिम हैं उनके लिए भी ये ऐलान किया जा चुका है कि तनख्वाह आदि दी जाएगी वग़ैरह वग़ैरह। तो हर एक परेशान है। कई एक हज़रात ऐसे हैं कि जो किराए के मकानात में रहते हैं। तो ये बहुत अच्छा मौका है कार खैर करने का। यहाँ मैं उन हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे शिया इमामिया इस्ना अशरी अखबारी भाई हैं। उन्होंने कुछ रकम मेरे पास भेजी थी, तो चुनाचे मैं जितना हो सके और वो जो भी रकम भेजे हैं वो सारी रकम से अनाज ख़रीद कर मुख्तलिफ़ मुस्तहिक़ हज़रात तक खादिम ने पहुँचाया है। बड़ा अफसोस के साथ मुझे ये भी कहना पड़ रहा है, बनाम शिया जो हज़रात खुम्स लूट रहे हैं, आज वो खुम्स की रकम क्या कर रहे हैं। अब ऐसा दौर आ गया है तो जो सादात भूखे मर रहे हैं वो खुम्स की रकम बटोर कर बैठे हैं, निकालें, मुस्तहिक़ तक को पहुँचाएँ। सब यहाँ पर गलत है कि जो सहम इमाम हैं वो नायब इमाम को देना चाहिए, सब गलत है। इसके तायीद में कोई एक हदीस पेश नहीं कर सकता। ये मेरा चैलेंज है, मैं चैलेंज कर रहा हूँ, क्योंकि ऐसे पूरा शुभ दौर से हम गुज़र रहे हैं और मैं देख रहा हूँ कि कितने मोमिनीन और मोमिनात परेशान हाल हैं, और ये लोग खुम्स का पैसा लेकर बैठे हैं। वो पैसा निकालें, जिसका हक़ है उस तक पहुँचाएँ, सादात तक ये पहुँचाएँ। तो चुनाचे फिर मैं बारे दीगर वो हज़रात का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने ये ऐसे पुराशोब दौर में मुस्तहिक़ीन की मदद की है। बार इलाहा बहक़ चाहरदा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम जो इस कार खैर में शरीक हुए हैं, उन मेरे अखबारी भाइयों को और तू दौलत लाज़वाल व बेहिसाब मुसलसल अता फ़रमा, और न सिर्फ़ दौलत दुनियावी बल्कि दौलत दीनी व दुनियावी तो
خزانے خود، تیرے خزانے سے تو ان کو دولت سے مالا مال کر دے۔ یہاں پر یہ حالات کے پیش نظر خادم ایک حدیث پیش کرنا چاہتا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے دریافت کیا کہ مسلمان کا حق مسلمان پر کیا ہے؟ فرمایا 7 حق ہیں۔ بغور سماعت فرمائیں، جو حضرات کے دولت مند ہیں وہ بالخصوص اس حدیث کو غور سے سماعت فرمائیں۔ تو چنانچہ فرمایا 7 حق ہیں کہ ان میں سے ہر ایک واجب ہے، اور ان میں سے ایک کا تارک بھی خدا کی دوستی اور اطاعت سے باہر ہے۔ وہ 7 کیا ہیں؟ امام نے فرمایا مجھے خوف ہے کہ تجھے ان کا علم ہو جائے اور تو ان پر عمل نہ کرے اور ان کی رعایت نہ کر سکے۔ تو چنانچہ جب اصرار بڑھا تو امام نے ارشاد فرمایا، اول سب سے آسان اور سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اپنے واسطے جو چیز تم پسند کرتے ہو وہ اس کے لیے بھی پسند کرو، اور جو اپنے لیے پسند نہیں کرتے اس کے لیے بھی پسند نہ کرو۔ دوسرے، اس کے غصے سے بچو اور اسے خوش رکھو، اور جو کچھ وہ حکم دے اسے مانو۔ تیسرے، جان، مال، زبان، ہاتھ اور پاؤں سے اس کی مدد کرتے رہو۔ چوتھے، اس کے لیے بمنزل آنکھ اور رہبر اور آئینے کے ہو جاؤ۔ 5، اگر وہ بھوکا ہو تو تم اس کے بغیر نہ کھاؤ۔ برائے کرم غور سے سماعت فرمائیں کہ امام کیا فرما رہے ہیں۔ 5ویں چیز، پانچواں حق، اگر وہ بھوکا ہو تو تم اس کے بغیر نہ کھاؤ، اور اگر پیاسا ہو تو تم اس کے بغیر پانی نہ پیو، اور وہ اگر ننگے بدن ہو تو تم اسے کپڑے پہنا کر پہنو۔ اب یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے حضرات یہ بھوکے ہیں، کیونکہ یہ ایسا دور چل رہا ہے کرونا وائرس کا، جو گھر کے باہر نہیں نکل سکتے، وہ غریب کیا کریں؟ تو اللہ نے جس کو دولت سے سرفرازہ ہے وہ غور سے سنیں، اور بقول امام اس پر عمل واجب ہے۔ 6، اگر تمہارے پاس خدمتگار ہو اور اس کے پاس نہ ہو تو لازم ہے کہ خدمتگار کو اس کے کپڑے دھونے کو، کھانا تیار کرنے کو اور بچھانے کو بھیج دو۔ اللہ اکبر! دیکھیں آپ، یہ جو کہ امام فرما رہے ہیں کہ چیزیں واجب ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں، اس پر غور کرنا چاہیے۔ 7، اگر وہ تمہیں کوئی کام کرنے کے لیے قسم دے تو بجا لاؤ، اور اگر وہ اپنے مکان پر تمہیں کھانے کے لیے بلائے تو قبول کر لو، اور اگر بیمار ہو جائے تو عیادت کو جاؤ، اور اگر مر جائے تو اس کی تجہیز و تکفین میں شریک ہو، اور اگر تمہیں یہ معلوم ہوا کہ اسے کوئی حاجت ہے۔ کئی ایک ایسے حضرات ہیں کہ جو کہہ نہیں سک رہے ہیں، یہ غربت کا عالم ہے، مگر یہ کہ کئی باتیں حائل ہو رہی ہیں جس کے سبب وہ ہاتھ نہیں پھیلا سکتے۔ تو غور فرمائیں، وہ امام فرما رہے ہیں کہ اگر وہ مر جائے تو اس کی تجہیز و تکفین میں شریک ہو، اور اگر تمہیں یہ معلوم ہو کہ اسے کوئی حاجت ہے تو اس کے ذکر کرنے سے پہلے تم اس کی حاجت روائی میں پیش قدمی کرو۔ ان باتوں سے اسے تمہاری اور تمہیں اس کی سچی محبت ہو جائے گی۔ خادم بس یہ آپ تک یہ حدیث پہنچانا چاہ رہا تھا، پہنچا دیا، اور اس کے ساتھ اتنا عرض کرتا ہوا چلوں کہ دیکھیں دین میں کوئی جبر نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین، اب آپ کا اختیار ہے۔ بس اتنا ذہن میں رہے کہ کافی حضرات پریشان ہیں، جتنا ہو سکے ان کی امداد کریں، مدد کریں،
تاکہ ان کے اہل و عیال بھوکے نہ سوئیں، اس کا خیال رکھیں تو نہ صرف آپ کے لیے بہتر ہے، بلکہ خداوند عالم آپ کے اس عمل سے خوش ہوگا اور خداوند عالم آپ کی اطاعت اور دوستی کو قبول کر لے گا۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔